بسم الله الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح لي فيه أبواب الجنان وأغلق عني فيه أبواب النيران ووفقني فيه لتلاوة القرآن يا منزل السكينة في قلوب المؤمنين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ناظرین محترم، میں نے آپ کی خدمت میں 20ویں ماہ رمضان المبارک کے ان کی دعا کی تلاوت کی ہے اور اس کا ترجمہ آپ کی پیش خدمت ہے. بنام خدا جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، محمد وآل محمد علیہ الصلوۃ والسلام. درود و سلام کے بعد دعا کا ترجمہ یہ ہے: خدایا، میرے لیے آج کے دن جنت کے دروازوں کو کھول دے اور جہنم کے دروازوں کو بند کر دے، مجھے تلاوت قرآن کی توفیق دے، اے مومنین کے دلوں پر سکون نازل کرنے والے. اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم واحشرنا معهم ولعن اعداءهم. اللهم لعن قتلة امیر المؤمنین، اللهم لعن قتلة امیر المؤمنین، اللهم لعن قتلة امیر المؤمنین.